तर्जुफु राजिफा, एक जलजला, ततबउहु रादिफा, जलजले के पीछे जलजला, कुलूबुन यौमइज़िन वाजिफा, दिल धड़कते हुए डरे हुए परेशान, अब्सारुहा खाशिया, आंखें जलील व पस्त। क्या हुआ? ये आज क्या हुआ? वो दिन आ गया, वो फैसले का दिन आ गया जिससे अल्लाह तुम्हें बताता रहा, तुम्हें डराता रहा। एक दिन आएगा, संभल के चल, संभल के बोल, संभल के तोल, संभल के देख। तेरा रब न सोता है, न ऊँगता है, न खाता है, न गाफिल है, न जाहिल है, न आजिज है, न कमजोर है, न ज़ईफ है, न अदम से वजूद में आया, न उसे किसी ने बनाया, न उससे कोई पैदा हुआ, न वो किसी से पैदा हुआ, न उसने किसी से मुल्क लिया, न वो किसी को मुल्क देता है। जो शिर्क शराकत से पाक, जो ज़ौफ़ और जिल्लत से पाक, पहले भी अल्लाह, आज भी अल्लाह, कल भी अल्लाह, क़यामत तक अल्लाह, हमेशा को अल्लाह, मशरिक का अल्लाह, मगरिब का अल्लाह, शिमाल व जुनूब, फ़ौक़ व तहत, सरा व सुरैया, सितारे और कहकशां, शम्स व कमर, लैल व नहार, दिन और रात, सुबह और शामें, जंगल दरिया, अंबर पहाड़, सब कायनात का तने तनहा वहदहू ला शरीक खालिक, जिसने सब कुछ बनाया, उसे किसी ने नहीं बनाया, जो सबको मौत देगा, जो कोई उसको नहीं मार सकता, जो सबको पकड़ता है, कोई उसे नहीं पकड़ सकता, जो सबसे पूछेगा, कोई उससे नहीं पूछ सकता, जो सबको देता है और कोई उसको नहीं दे सकता, जो सबसे ले लेता है और कोई उससे ले नहीं सकता, जो ऊंचा करता है नीचे नहीं कर सकता, गिरा दे कोई उठा नहीं सकता, बचा ले कोई मार नहीं सकता, मारने पे आए कोई बचा नहीं सकता। फिर कायनात आहिनी दीवार बन जाए, आसमान की छत भी लोहा बनकर उसके ऊपर कायम हो जाए। अगर अल्लाह ने इरादा कर लिया कि मुझे मारना है तो कायनात आजिज हो जाएगी। कोई दुनवलकुम मियाद यौमिन ला तस्तखिरून अन्हु साअह वला तस्तक़दिमून। वो साल, वो महीना, वो हफ्ता, वो दिन, वो घड़ी, वो घंटा, वो मिनट, वो सेकंड का आखिरी लम्हा जब मौत का हमला होगा और ये सांस का तार कटेगा और आंखों की शम्मा बुझेगी और कानों के टेलीफोन के तार कटेंगे, वो अल्लाह ने तय किया हुआ है। अल्लाह ताला फरमा रहा है, ना कम होगा, ना ज्यादा होगा, ना आगे होगा, ना पीछे होगा। और जब वो बचाने पर आता है तो खून खार मछली का पेट हो, समंदर की बिखरी मौजें हो, फल्तक़महुल हूत, मछली ने नीला यूनुस अलैहिस्सलाम को पेट में रख कर भी अल्लाह ताला ने बचा के दिखाया। आग के ढेर पे इब्राहिम को बचा के दिखाया, छुरी की धार के नीचे इस्माइल को बचा के दिखाया, समंदर बिखरे हुए को फाड़ कर बनु इसराइल को पार लगा के दिखाया। कायनात में उसके अजायब और गराइब हैं, कदम कदम पे बिखरे हुए हैं। मेरे भाइयों, इस दो रास्तों को बनाने के बाद, दो जिंदगियों के इख्तियार देने के बाद वो गाफिल नहीं है। एक दिन तय है मेरी आपकी मौत का, एक दिन तय है इंसानियत की मौत का। जब जमीन में जलजला आएगा, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, जब पहाड़ उड़ना शुरू कर देंगे, व तकूनुल जिबालु कल-इह्निल मनफूश, और जब समंदरों में आग लग जाएगी, व इज़ल बिहारु सुज्जिरत, ऐसे ही जुमा होगा, ऐसा ही गालिबन दिन होगा। अल्लाह जाने वो कौन सा जुमा होगा, वो कौन सा वक्त होगा, वो कौन सी घड़ी होगी। बाद रिवायात में है कि 10 मुहर्रम, लेकिन वो यकीनी नहीं। जुमा का दिन, यही दिन, ये पक्की रिवायत। जुमे का दिन, शबे जुमा हौले हौले ढली होगी, गुजरी होगी, रात कहकर गई होगी कि कल आऊंगी। सितारों ने आखिरी दफा चमकना था आज चांद की आखिरी किरणें थी और सूरज नकाब पोशाई पे आया। उसे नहीं खबर कि आज मेरी आखिरी शुआएं हैं जो जमीन को रोशन कर रही हैं, और कलियों को नहीं पता कि आज आखिरी दफा खिलना है, गुलाब को नहीं पता कि आज आखिरी दफा महकना है, चिड़ियों को नहीं पता कि आज आखिरी चहचहाट है, कोयल को नहीं पता कि आज आखिरी कू कू है, और बुलबुल को नहीं पता कि आज मेरा आखिरी नगमा है, शेर को नहीं पता कि आज मेरा आखिरी धाड़ना है, सांप को नहीं पता कि मेरा आज आखिरी बल खाना है, दरियाओं को नहीं पता कि आज आखिरी मौज है जो बह रही है, समंदर को नहीं पता कि आज आखिरी तूफान है जो उठ रहा है,
ہواؤں کو نہیں پتا کہ آج آخری جھونکے ہیں جو چل رہے ہیں، درختوں کو نہیں پتا کہ آج آخری دن ہے جس کو ہم دیکھ رہے ہیں، آج ہماری ہریالی کی اخیر ہے، پہاڑوں کی سنگینی کی اخیر ہے، موتیوں کی چمک کا آخری دن، ہیروں کا آخری دن، حسن کا آخری دن، وادیوں کے سبزہ زاروں کا آخری دن، صحراؤں کے ریگستانوں کا آخری دن، پہاڑوں کے پتھروں کا آخری دن، انسان اور انسانوں کا آخری دن۔ اگر فیصل آباد آباد ہوگا اس نام سے یا کسی اور نام سے، اس نام سے تو ہوگا نہیں، چونکہ قیامت مسلمانوں پہ نہیں ہے، قیامت کافروں پر ہے، مسلمان پہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ قیامت سے پہلے سورج کو مغرب سے نکالے گا جو آخری نشانی ہوگی، مغرب سے سورج نکلتے ہی توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا جو کھلا ہوا ہے، ہر وقت کھلا ہوا ہے۔ جب سورج مغرب سے نکلے گا شیطان اسے دیکھے گا، ایک دم سجدے میں گر کر کہے گا اے اللہ آج تو جس کو بھی کہے میں سجدہ کرنے کو تیار ہوں۔ تو اس کے شتونڑے چھوٹے شیطان آ کر کہیں گے کیا ہوا، آج آپ سے ہم وہ سن رہے ہیں، وہ دیکھ رہے ہیں جو نہ کبھی دیکھا نہ کبھی سنا۔ وہ کہے گا میری مہلت کے ختم ہونے کا وقت قریب آ گیا، میری مہلت ختم ہونے کا وقت آ گیا۔ یہ سورج مغرب سے نکل آیا، اس کے بعد کسی کی توبہ قبول نہیں ہے، پھر کافر، مسلم، پھر مسلمانوں کو اللہ مار دے گا۔ یہ بیت اللہ کی آباد مسجد اور یہ مکے کا آباد شہر، مدینہ منورہ کا آباد شہر، مسجد نبوی کی پر رونق فضائیں یہ ایسے چٹیل میدان بن جائیں گی کہ اس کے قریب سے گزرتے ہوئے قافلے کہا کریں گے یہاں کبھی آبادی ہوا کرتی تھی، یہاں کبھی لوگ رہا کرتے تھے، کسی چیز کا نشان نہ رہے گا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا میں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں حبشے کا حبشی، ٹیڑھی پنڈلیوں والا وہ بیت اللہ کے پتھروں کو توڑ کے اسے گرا رہا ہے۔ وہ آج اب ابابیل نہیں آئیں گے، اب یہ جہان کا دسترخوان اللہ لپیٹنا چاہتا ہے، اس بساط کو سمیٹنا چاہتا ہے۔ اب کھرے کھوٹے کے جدا کرنے کا وقت قریب ہے، اب مجرم محرم کی جدائی کا وقت قریب ہے، اب ظالم مظلوم کے انصاف کا وقت قریب ہے، لہذا اللہ سمیٹ دے گا۔ تو فیصلہ آباد اس نام سے تو ہوگا نہیں، ہوگا تو لوگوں کو کچھ خبر نہیں کہ آج آخری دن ہے، سیاستدانوں کی سیاست چمک رہی ہوگی، شادی کے لیے باراتیں اکٹھی ہو رہی ہوں گی، مراسی ڈھول بجانے کو تیار، ادھر نائی دیگیں پکانے کو تیار، اور ادھر دکان کے افتتاح ہو رہے کچہری بازار میں، ادھر کھیت میں حالی ہل لے کے جا رہا، ادھر مائیں صبح مکھن نکال رہی، پیڑے بنا رہی، کوئی ماں روٹی اس کے اوپر توے پہ ڈال رہی، کوئی روٹی پکا کے نوالا بنا کے بچے کے منہ میں لے جا رہی، کسی نے دکان کھول لی ہے اور جھاڑو دے رہا ہے، کوئی جھاڑو دے کے بیٹھ چکا ہے، کوئی آ کر گاہک سے لین دین شروع کر چکا ہے، اور اس طرح حدیث میں آتا ہے ایسے وہ کپڑا ناپ رہا ہے، کپڑا ناپ کے اس نے کینچی ڈالی، ایسے کینچی ڈالی کہ میں نے 10 میٹر اس کو ناپ کے دے دی، یہاں کینچی ڈالی، اور دکان اور گاہک نے جیب سے پیسے نکالے اور گننے شروع کیے کہ مجھے اس کو دینے ہیں۔ وہ کاٹنے پہ یہ گننے پہ ذمہ دار یوں اپنی مٹھی کو اٹھائے گا بیج بکھیرنے کے لیے، اور ہل چلانے والا یوں ہل ڈالے گا ہل چلانے کے لیے، اور جھاڑو دینے والی خاتون گھر میں ایسے جھاڑو دینے کے لیے جھاڑو اٹھائے گی، اور ادھر دکان کھولنے کے لیے وہ تالے میں چابی ایسے کر کے ہلا رہا ڈال رہا ہوگا، اور بادشاہوں کے تخت سجائے جا رہے ہوں، اور دلہنوں کے گجرے پہنائے جا رہے ہوں گے، اور ان کے ماتھے پہ جھومر سجائے جا رہے ہوں گے، دلہا کو ہار پہنائے جا رہے ہوں گے، اور کائنات ایسے ہی ہوگی جیسے آج صبح ہوا، ایسی صبح ہوگی، سورج ایسے نکلے گا، دن ایسے چڑھے گا، ہوا اسی طرح چلے گی، کلیاں اسی طرح کھلیں گی، کوا ایسے کائیں کائیں کرتا آئے گا، بلی میوں میوں کرتی آئے گی، سانپ بل سے بل کھاتا نکلے گا، عقاب جھپٹنے کو تیار ہے، کوا چھپنے کو بھاگ رہا ہے، موجیں بکھرنے کو تیار ہیں، فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى کہ ایک دھماکہ ہو جائے گا، اور وہ ماں جس نے نوالا بڑھایا تھا بچے کے منہ میں ڈالنے کے لیے وہ نوالا ایسے گر جائے گا۔ اور میں نے ابھی بتایا